इंफॉर्मेशन हब के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट तैयब मुनव्वर। दोस्तों, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ निकल कर आ रही है कि शाम में इसराइली जंगी तैयारों की ईरान और हिजबुल्लाह की तनसीबात पर बमबारी एक और ईरानी जनरल को हलाक कर दिया। ईरान का मुंह तोड़ जवाब। ईरान ने इसराइल पर कहर बनकर टूट पड़ा। अपनी लेज़र टेक्नोलॉजी से इसराइल के 2 जंगी तैयारे F-16 तबाह कर दिए। पूरी दुनिया में जंग की वार्निंग जारी कर दी गई। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं तो एक लाइक ज़रूर करें और नीचे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। दोस्तों, शाम की ऑब्जर्वेटरी बराए इंसानी हकूक ने कहा है कि शाम में इसराइली जंगी तैयारों ने ईरान और हिजबुल्लाह की तनसीबात को एक बार फिर निशाना बनाया है। शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क में इसराइली तैयारों से की गई बमबारी के नतीजे में जोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। इन धमाकों के बाद शामी महकमा दिफा ने जवाबी कार्रवाई के तौर पर मुतादिद मिसाइल दागे। अरब टीवी के मुताबिक जनूबी शाम में दरा और कैनतीरा में भी धमाके हुए, जिसके नतीजे में मुतादिद अफराद जख्मी हुए। उन्होंने इंकशाफ किया कि इसराइली हेलीकॉप्टरों ने बमबारी में हिस्सा लिया। इसराइली बमबारी में दारुल हुकूमत के जनूब में वाक़े एक ईरानी मरकज और हुकूमत के फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम को निशाना बनाया। उन्होंने मजीद कहा कि इसराइली बमबारी यके बाद दीगरे 2 बार की गई। पहली बमबारी में अल-कसूर के मकाम को निशाना बनाया गया। ज़राए के मुताबिक ये हमले न सिर्फ इसराइली तैयारों के जरिए किए गए बल्कि उनमें अमेरिका की भी शिकस्त हो सकती है। मकबूजा गोलान से इसराइल की तरफ से दमिश्क के जनूब में वाक़े इलाकों को निशाना बनाया गया और ईरान की मुतादिद बेसिस को भी निशाना बनाया गया। शाम में इसराइल की ताज़ा बमबारी के नतीजे में एक ईरानी जनरल के हलाक होने के बारे में मालूमात मौसूल हुई। ज़राए ने मजीद कहा कि इसराइली बमबारी से मुल्क में ईरानी और हिजबुल्लाह के अफसरान के लिए एक ऑपरेटिंग रूम को निशाना बनाया। उधर मकामी रहायशियों ने दारुल हुकूमत दमिश्क में ज़ोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी। इसके अलावा हुकूमत से वाबस्ता मीडिया इदारों ने दमिश्क में निशाना बनाए जाने वाले वाक़ियात की वीडियो भी नशर की। ऑब्जर्वेटरी ज़राए के हवाले के बताया गया है कि धमाके खौफनाक थे और इसके नतीजे में धमाकों की जगह से दूर शहरियों के घरों को भी माली नुकसान पहुंचा। ईरान ने इसराइल को मुंह तोड़ जवाब देते हुए तुल अबीब में घुस कर कार्रवाइयां शुरू कर दी। इसराइल के 2 जंगी तैयारे तबाह बर्बाद कर दिए। इसराइली फौजी हकाम ने तस्दीक की है कि उसका एक जंगी तैयारा शामी फ़ज़ाई हदूद में तबाह हो गया। दूसरी जानिब शामी हुकाम ने कहा है कि इसराइली हमले का मुनासिब जवाब दिया गया है। इसराइली फ़ज़ाइया का 2 F-16 तैयारे शाम की फ़ज़ाई हदूद में तबाह हो गए हैं। शामी मीडिया के मुताबिक तैयारा एंटी एयरक्राफ्ट फाइट से तबाह हुआ। इसराइली फौज ने शामी हुकाम के बयान की तस्दीक नहीं की। F-16 तैयारे का पायलट जिंदा बच निकलने में कामयाब रहा। शामी मीडिया के मुताबिक उस तैयारे की तबाही उसके एक फौजी मरकज पर इसराइली हमले के जवाब में हुई है। शामी ज़राए इबलाग ये भी कहता है कि यह इसराइली जहारियत का मुंह तोड़ जवाब है। F-16 जंगी तैयारे को उस वक्त निशाना बनाया गया है जब वो शाम और ईरान में मुबैना तौर पर एक ईरानी ठिकाने को निशाना बनाने में मसरूफ था। इसराइली हुकाम ने यह दावा भी किया है कि शाम से उड़ने वाला और इसराइली फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी करने वाला एक ईरानी ड्रोन को भी एक इसराइली हेलीकॉप्टर ने फ़ज़ा में तबाह कर दिया था।
اس ڈرون کی تباہی کے حوالے سے شامی حکومت کا فی الحال کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ اسرائیلی فوج کا یہ بھی موقف ہے کہ فضا میں ڈرون مبینہ ایرانی کنٹرول سسٹم کی نگرانی میں تھا اور اس نے اسرائیل کی فضائی حدود کی سنگین خلاف ورزی بھی کی تھی۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان کا کہنا ہے کہ اسرائیلی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی ذمہ داری ایران پر عائد ہوتی ہے۔ درِ اثنا اسرائیل کے میڈیا کے مطابق F-16 طیارے کا ملبہ شمالی اسرائیل کے علاقے تل ابیب میں جا گرا۔ شام میں تقریباً 8 برسوں سے جاری خانہ جنگی کے دوران اسرائیلی جنگی طیارے کی تباہ ہونے کو ایک انتہائی شدید لرزہ خیز واقعہ قرار دیا جا رہا ہے۔ اسرائیل پہلے بھی شامی تنصیبات پر حملہ کرنے سے گریز نہیں کرتا رہا اور ان حملوں کے جواب میں شامی احتجاج ہی سامنے آیا کرتا تھا۔ اسلامی انقلاب گارڈز کور فورسز نے جمعرات کے روز فارس کے صوبہ شیراز میں مجاہدین خلق آرگنائزیشن MKO، جسے MKO PMIO اور NCR بھی کہا جاتا ہے، سے وابستہ ایک دہشت گرد سیل کی نشاندہی کی اور اسے تباہ و برباد کر دیا۔ فارس نیوز ایجنسی کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے لکھا ہے کہ دہشت گردوں کی جانب سے کارروائی کرنے سے پہلے ہی دہشت گرد گروہوں کا خفیہ ٹھکانہ بھی تباہ کر دیا گیا اور تمام دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ مغربی ایران کے صوبہ کردستان میں انقلاب مخالف دہشت گردوں نے بدھ کی رات ایک رضاکار فورس اور ایک مقامی اہلکار کو بھی شہید کیا گیا۔ ایران نے مبینہ طور پر اپنے دفاعی نظام کو ہائی الرٹ کر دیا گیا۔ ابلاغ نیوز میں المصدر نیوز کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا ہے کہ ایک امریکی عہدیدار نے کہا ہے کہ امریکہ کے پاس متعدد خفیہ اطلاعات ہیں جن سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ایران نے حالیہ دنوں میں اپنے فضائی دفاع کے کچھ حصے کو ہائی الرٹ پر رکھ دیا گیا۔ CNN کے مطابق امریکی عہدیدار جو خفیہ معلومات رکھتے ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہائی الرٹ کا مطلب یہ ہے کہ ایرانی فضائی دفاعی نظام اپنے اہداف پر فائر کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ عہدیدار نے یہ نہیں بتایا کہ امریکہ کو یہ اطلاع کیسے ملی، لیکن امریکی سیٹلائٹ جاسوس طیارے اور جہاز قریبی بین الاقوامی فیلڈ میں معمول کے مطابق کام کر رہے ہیں، جو ایران کی مسلسل نگرانی کر رہا ہے۔ امریکی عہدیدار نے کہا ہے کہ امریکہ کو اس بات کی تشویش ہے کہ اگر وہ ایران پر حملہ کرتا ہے تو اس کے بعد ایران کی جانب سے غیر متوقع انداز میں جوابی کارروائی شروع ہو جائے گی۔ دوسری جانب ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف ایک روزہ دورے پر ماسکو پہنچ چکے ہیں۔ ابلاغ نیوز نے ایرانی ذرائع ابلاغ کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا ہے کہ ایران کے وزیر خارجہ ڈاکٹر جواد ظریف ایک روزہ دورے پر ماسکو پہنچ چکے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ایرانی وزیر اپنے اس دورے میں روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کے ساتھ ملاقات کریں گے اور روسی صدر کو حسن روحانی کا پیغام پہنچائیں گے۔ ایرانی وزیر تیل نے چین کے ساتھ معاہدے اور اس سے متعلق افواہوں کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا ہے کہ ہم اسرائیلی حکومت کے علاوہ کسی بھی ملک کے ساتھ ایسے معاہدوں پر دستخط کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ابلاغ نیوز نے ارنا نیوز کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا ہے کہ آج بروز پیر جنوبی ازتکان آئل فیلڈ کے ترقیاتی منصوبے پر دستخط کی تقریب کے موقع پر ایران کے وزیر تیل کا کہنا تھا کہ اسرائیل اور امریکہ کے علاوہ کسی بھی ملک کے ساتھ طویل المدتی تعاون کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ چین کے ساتھ معاہدہ اور اس سے متعلق افواہوں پر ایک تنازع ہے جو بیرون ملک شروع ہوا تھا اور کچھ نے ملک کے اندر اس کی پیروی کی۔ ایران اور چین کے مابین 25 سالہ تعاون کی دستاویزات کے مسودے کا موضوع قرارداد نہیں بلکہ ایک عام معاہدہ ہے۔ ہم اسرائیل اور امریکی حکومت کے علاوہ کسی بھی ملک کے ساتھ ایسے معاہدوں پر دستخط کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ چین کے ساتھ معاہدے اور اس سے متعلق افواہوں کا موضوع بیرون ملک میں شروع ہونے والا تنازع ہے۔ زنگنا نے مزید کہا کہ پیداوار کے فروغ کے سال میں ایران کی پیٹرو کیمیکل پیداواری صلاحیت میں 25 ملین ٹن کا اضافہ کیا جائے گا اور دوسری قسم میں پیٹرو کیمیکل پیداوار 100 ملین ٹن ہوگی اور برآمدات کی مالیت $25 ارب بتائی جاتی ہے۔
پیج پر بھی ضرور فالو کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.